अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट काजिम अली फ्लैश पॉइंट से। जो हालिया सूरत हाल चल रही है प्रोग्राम के हवाले से, और उसके बाद जो भारत ने अपनी रवायती रविश इख्तियार की है और फ़िल्म बनाने में ये लोग बहुत माहिर हैं, स्क्रिप्ट लिखने में बहुत माहिर हैं, वही काम इन्होंने बार बार किया और इस मर्तबा दोबारा कर रहे हैं। कई लोगों के अपने लोगों की जानें ले ली और उसके बाद अब इनका इरादा पाकिस्तान पर हमला करने का है। इस तनाजुर में मैं आप लोगों से शेयर करना चाह रहा हूँ कुछ शहरी दिफा की ज़रूरियात जो कि बहुत ज़रूरी हैं, लेकिन फ़िलहाल अब तक के नज़र नहीं आ रही। देखें, जब भी कोई जंग होती है, उस जंग के अंदर अफवाज जो हैं वो सरहदों का दिफा करती हैं, और ये जो वक्त है ये मिज़ाइलिक वार और एयर रेड का है। मिज़ाइलिक वार और एयर रेड के अंदर मिज़ाइल्स और जो जहाज़ बम गिराते हैं उनकी वजह से ज़्यादातर शहरी इलाके या अहम टारगेट्स जो हैं वो हिट होते हैं, और इसके अंदर बहुत अहम किरदार होता है शहरी दिफा का, जो कि ऐसा लगता है कि अब तक के ये चैप्टर जो है इसको एक्टिवेट नहीं किया गया, जबकि ये तैयारी अमन के ज़माने में ही हो जानी चाहिए। शहरी दिफा की जब हम बात करते हैं तो सबसे अहम चीज़ होती है सबसे पहले वार्निंग। अगर आपको इत्तला बरवक्त मिल गई तो आप फौरी तौर पे किसी शेल्टर में जा सकते हैं, अपने आप को हिफाजत में ला सकते हैं। लेकिन अगर आपको इत्तला ना मिली और अचानक कोई हमला होता है तो उस सूरत के अंदर कैजुअल्टीज़ का इजाफ़ा हो जाता है, और इन इजाफे की वजह से जो है कौमों का मोराल जो है वो डाउन होता है। लिहाजा इस वक्त ज़रूरत है कि हमें अपनी अफवाज के साथ शाना बशाना रहें, और शाना बशाना रहने का सबसे बड़ा ज़रिया जो है वो शहरी दिफा है। शहरी दिफा जो है उसके हवाले से आप मालूमात फ़राहम करने की हम कोशिश कर रहे हैं आपको, और इस सिलसिले में लगातार हमारे लेक्चर्स जारी रहेंगे, और मैं उम्मीद करता हूँ कि तमाम लोग इस चैनल को फॉलो करेंगे और उसके बाद अपने घर वालों को और तमाम लोगों को ये चीज़ें एहतियातें तदाबीर बताएंगे। आपने देखा होगा इसराइल के अंदर जब भी हमला होता है सायरन बज जाते हैं, तमाम लोग शेल्टर में चले जाते हैं, हमला होता है लेकिन कोई कैजुअल्टी या ना होने के बराबर कैजुअल्टीज़ होती हैं। बिल्कुल इसी तरीके से शहरी दिफा जो है वो पाकिस्तान में भी काम करता रहा है। शहरी दिफा का इदारा है जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के तहत काम करता है, और उसका बेसिक मकसद ये है कि लोगों को प्रिपेयर किया जाए वॉर के अगेंस्ट, और नेचुरल डिज़ास्टर्स किया जाए वॉर के अगेंस्ट और नेचुरल डिज़ास्टर्स के अगेंस्ट। लेकिन बदकिस्मती से ये इदारा जो है वो सो रहा है, और इसकी जो मामलात हैं और जो चीज़ें हैं उनको बहुत ज़रूरी है कि इस वक्त एक्टिवेट किया जाए, और लोगों के अंदर तरबियत का जो है जो फुकदान है और लोगों के अंदर जो अवेयरनेस का फुकदान है उसको पूरा किया जाए। सबसे पहली चीज़, जैसे मैंने आपको बताया कि वार्निंग सिस्टम है। वार्निंग सिस्टम के हवाले से तमाम शहर में सायरन्स होते हैं, उन सायरन्स को एक्टिवेट किया जाता है। एक कंबाइंड कंट्रोल एंड रिपोर्ट सेंटर होता है जहाँ पे फौरी तौर पे एयर रेड की या किसी भी मिज़ाइलिक वॉर की जो इत्तला दी जाती है, और वो इत्तला फौरी तौर पे सायरन्स बजाकर एक आपका ऊपर नीचे आवाज़ के अंदर जो है, जब सायरन बजते हैं तो इसका मतलब है कोई ख़तरा है, और जब वो सायरन बजते हैं तमाम लोग जो है अगर बलाई मंजिलों पर हैं उनको नीचे आ जाना है, और तमाम लोगों को शेल्टर्स में चले जाना है। कोशिश करनी है कि वो जगहें लें जो कि आपका धमाके की सूरत में महफूज रहें। शीशे जो हैं वो बहुत ख़तरनाक किरदार अदा कर सकते हैं एक्सप्लोजन की सूरत में, और स्प्लिंटर के तौर पर टूट कर लोगों को ज़ख्मी कर सकते हैं। लिहाजा शीशों के ऊपर जो है स्प्लिंटर प्रूफ जो है आपका कवर होने चाहिए। इसके अलावा पर्दे होने चाहिए ताकि खुदा न खास्ता अगर कोई एक्सप्लोजन होता है तो उसकी वजह से जो प्रेशर वेव्स चलेंगी उसकी वजह से शीशे जो टूटेंगे उनसे बचत की जा सके। और ये जो वार्निंग सिस्टम है, वार्निंग सिस्टम में आप जो है जब आपको इत्तला मिल जाती है, इत्तला मिलने के फ़ौरन बाद जो है आप अपने करीबी शेल्टर के अंदर चले जाते हैं और बड़े नुकसान से महफूज रहते हैं।
لیکن اس وقت تک کی یہ صورتحال ہے کہ جو سائرنس ہیں اور جو آپ کا کمبائنڈ کنٹرول اینڈ رپورٹ سینٹرز ہیں ان کو ایکٹیویٹ نہیں کیا گیا، یا اس کے اندر ابھی کافی کمی موجود ہے، لہٰذا فوری طور پہ اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے تاکہ لوگوں کو بر وقت اطلاع ہو سکے اور وہ بر وقت بچ سکیں۔ شہری دفاع میں ایک اور بڑا اہم کردار ہوتا ہے وارڈن سروس کا۔ وارڈن سروس دراصل ریڑھ کی ہڈی ہے شہری دفاع کی۔ وارڈن سروس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ ہر 10,000 کی آبادی پر ایک پوسٹ قائم ہوتی ہے، اور اس پوسٹ کے اندر جو ہے رضاکارانہ اس 10,000 کی آبادی کے لوگ جو ہیں وہ اپنا جو ہے کردار ادا کرتے ہیں، اور ان کی ٹریننگ کا انتظام جو ہے وہ شہری دفاع کرتا ہے۔ اس میں 3-4 طریقے کے لوگ ہوتے ہیں، فائر فائٹنگ والے ہوتے ہیں، ریسکیو والے ہوتے ہیں، اور فرسٹ ایڈ والے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ وارڈن سروس کے لوگ ہوتے ہیں، اور ان کی تعداد 10,000 کے اوپر 78 ہے۔ اب آپ اندازہ کر لیں کہ پورے پاکستان میں کتنے رضاکار ہونے چاہیے، جبکہ اور ہر علاقے میں ایک پوسٹ ہوتی ہے جو کہ اسکول میں قائم کی جاتی ہے، اور اس کے اندر مختلف قسم کی چیزیں رکھی جاتی ہیں، رسے ہوتے ہیں، مختلف گینتیاں ہوتی ہیں، بیلچے ہوتے ہیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جب خدا نخواستہ کوئی ڈیزاسٹر ہوتا ہے تو یہ لوگ آتے ہیں، ٹریننگ ان کو ہوتی ہے، اور یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بہت بڑے کام کر دیتی ہیں۔ جب خدا نخواستہ کوئی بلڈنگ گر جائے یا کوئی فائر فائٹنگ ہو جائے تو فوری طور پر وہاں کی جو پوسٹ ہوتی ہے، وہاں پہ جو لوگ رضاکار ٹرینڈ ہوتے ہیں وہ فوری طور پر وہاں پہ ایکشن لیتے ہیں۔ لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ہمارے جو رضاکار ہیں ان کو ایکٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے، رضاکاروں کی بھرتی کی ضرورت ہے، اور رضاکاروں کی ٹریننگ کی ضرورت ہے۔ میں اپنے اس چینل سے کوشش کروں گا کہ تمام ٹاپکس کے اوپر ٹریننگ امپارٹ کروں، ٹریننگ دوں، تاکہ جو ہے لوگوں کے اندر ایک شعور پیدا ہو جائے اور آپ کی پریپریشن ہو جائے۔ اور یہ پریپریشن ویسے بھی ہے، خدا نخواستہ کوئی بھی ڈیزاسٹر ہوتا ہے، کوئی ارتھ کوئک ہوتا ہے، اس صورت کے اندر ہو سکتا ہے جو رفائی ادارے ہیں وہی اس کا ٹارگٹ بن جائیں، تو جو بچی کچی آبادی ہے اس کا ہی یہ کام ہوتا ہے کہ وہ اس وقت ریسکیو کرے، اس وقت فائر فائٹنگ کرے اور ان کو خدمات انجام دے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ جب بھی کوئی حادثہ ہوتا ہے، کوئی بلڈنگ گرتی ہے، میزائلز آتے ہیں خدا نخواستہ، تو وہ ڈائریکٹ آبادی پر آتے ہیں۔ اس وقت ڈائریکٹ جو ہے آپ کا فرنٹ لائن جو ہے وہ آبادی ہے۔ آپ کے میزائلز، آپ کے جو ایئر ریڈس ہیں وہ آنے کے بعد آبادی کو اٹیک کرتے ہیں، اور فوجیاں جو ہیں وہ سرحد پر ہوتی ہیں، لہٰذا آپ کا ڈائریکٹ انٹریکشن ہوتا ہے، اور آپ کی جو تباہی ہوتی ہے اس میں بلڈنگوں کا گرنا، آگ کا لگنا، لوگوں کا زخمی ہونا، یہ سب شامل ہے۔ اب آپ کا یہ کام ہے کہ فوری طور پر اس جگہ پر جو بھی ڈسٹرائے ہو گئی ہے، باقی جو لوگ رہ گئے ہیں ان کے پاس اتنی گیتی بیلچے، فائر ایکسٹنگوشرز اور چیزیں موجود ہوں کہ گورنمنٹ کے اداروں پہ بوجھ بننے کے بجائے وہ اپنے کردار خود ادا کریں۔ اور یہ وہ پبلک ڈیزاسٹر مینجمنٹ ہے جو دنیا میں آج ماڈرن کے نام سے ہے، جبکہ ہم یہ تمام نظام جو ہے پہلے چلا چکے ہیں۔ 71 کے اندر، 65 کی وار کے اندر یہ نظام موجود تھا اور بہت اچھا کام کیا اس نظام نے، لیکن بدقسمتی سے جیسے جیسے ٹائم گزرتا گیا، سول ڈیفینس کا ڈپارٹمنٹ اور سول ڈیفینس کی جو اویئرنیس ہے، اسی طرح اسکاؤٹنگ ہو گئی، اسی طریقے سے NCC ہو گئی، یہ جو تربیتیں تھیں جو کہ عام آدمی کے لیے تھی، جو کہ ایک بہت بڑا ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا آپ کا ٹینک تھا، وہ ختم ہو گیا۔ اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس وقت ہم جو ہے شہری دفاع کے تمام چیزوں کو ایکٹیویٹ کریں، اس کی تربیت کا آغاز کریں اور لوگوں کو اویئرنیس دیں۔ ہم سب پاکستانی ہیں، ہماری جان، ہمارے مال، ہمارا خون، ہمارا دل، ہر چیز پاکستان کے ساتھ ہے، لیکن اگر ہماری تربیت اور ہمارے ساتھ چھوٹا موٹا سامان ہو تو ہم اپنا کردار ادا کر سکیں گے، ادروائز ہم خود وکٹم بن جائیں گے اور دوسروں کو بھی نہیں بچا سکیں گے۔ لہٰذا بہت ضروری ہے، نہ صرف جنگ کے لیے بلکہ عام حالات کے لیے، بعد میں خدا نخواستہ کوئی ایمرجنسی ہو جائے، کہ شہری دفاع کی تمام تربیتیں حاصل کریں، شہری دفاع میں اپنے آپ کو رجسٹر کریں، اور ان کے جو آفیسز ہیں ان کو کھلوائیں، ان کے اندر جا کے کہیں کہ ہمیں رجسٹر کریں، ہمیں تربیت دیں، تاکہ ہم جو ہے نا اپنا کردار ادا کر سکیں۔ ورنہ صورتحال یہ ہے کہ جو قوم، جو ملک جو ہے ون کرے گا، اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ پہلے جو ہے جو بھی آپ کا ٹائم گین کرے گا، جس کا بھی ڈیفینس مضبوط ہوگا، جو لوگ زندہ بچیں گے، جو لوگ باقی رہیں گے، وہی حکومت کریں گے، وہی جیتیں گے۔ اللہ
ہم سب کا نگہبان ہوں. اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی عطا فرمائے. جس نے بچائی ایک جان گویا اس نے بچایا بنی نوع انسانیت کو. آپ اپنے لیے اور دوسروں کے لیے، دوسروں کی جان کو بچانے کے لیے آج ہی اس تربیت کو حاصل کریں، اور شہری دفاع کے تمام دفاتر، تمام محکمے اور تمام وارڈنس اور ان کے رضاکار جتنے بھی ہیں وہ ایکٹیویٹ ہوں، تاکہ ہم اپنی فوج کے شانہ بہ شانہ کھڑے ہوں، اور فوج کو بھی ایک اطمینان ہو کہ ہماری عوام جو ہے وہ ٹرینڈ ہے، ہم لڑیں گے، پیچھے جتنے بھی لوگ ہیں وہ ڈیفینس کریں گے. شکریہ. تھینک یو.